बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शहर इक़्तिदार से वीलाग के साथ आबिद अयूब अवान हाजिर खिदमत है। नाजरीन, आज के इस वीलाग में बात करेंगे गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान के शहर जड़ांवाला में पेश आने वाले एक वाक़े के हवाले से, जिसमें जड़ांवाला में मुस्लिम कम्यूनिटी ने मसीही बरादरी की इबादतगाह का जलाओ घिराव किया, उसको तोड़ फोड़ की, हमला किया और वहाँ पर मसीही बरादरी की मुक़द्दस किताब इंजील के साथ तौहीन की। इसके अलावा जड़ांवाला में मसीही बस्ती का जलाओ घिराव किया, वहाँ पर तोड़ फोड़ की। तो नाजरीन, ये वाक़या क्या है, इस हवाले से आपको तफसील से इस वीलाग में आगाह करूँगा। नाजरीन, वाक़या कुछ इस तरह से है कि गुज़िश्ता 2 दिन कबल जड़ांवाला की एक गली में से कुरान पाक के औराक मिले हैं और उसके साथ ही तौहीन कुरान पाक और तौहीन रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज दर्ज थे, और साथ में 2 अशखास की तस्वीर लगी हुई थी। उनमें से एक का नाम राजू और दूसरे का नाम राकी है। उनकी तस्वीर के साथ लिखा हुआ था कि हम ये किसी से डरते नहीं हैं, और अपनी तस्वीर भी इसी वजह से साथ लगा रहे हैं। तो ये वाक़या पेश आया है। इस वाक़या के पेश आने के बाद ये ख़बर जो है वो वहाँ की आबादी में फैल गई, सोशल मीडिया पर ये खबर वायरल हुई। उसके बाद गुज़िश्ता रोज़ जड़ांवाला की मकामी आबादी जो है वो इकट्ठा होना शुरू हुई, मसाजिद में ऐलान हुआ। वहाँ पर जब एक पूरा हुजूम जो है वो इकट्ठा हो गया, मुश्तइल हजूम इकट्ठा हो गया, तो उसके बाद पुलिस हरकत में आई। तो पुलिस ने उस मुश्तइल हजूम को बताया कि राजू वल्द सलीम और राकी वल्द सलीम जो ये 2 अशखास हैं जिन पर मुबय्यना तौर पर तौहीन कुरान पाक और तौहीन रिसालत के मुर्तकिब हुए हैं, इन पर इल्ज़ाम लगा है। तो उनके खिलाफ FIR दर्ज हो चुकी है और उनकी घरों पर पुलिस ने छापा मारा है। तो उनके घर जो थे वहाँ पर ताले लगे हुए थे। पुलिस का कहना था कि पुलिस छापे मार रही है और उनको गिरफ्तार करने की कोशिश कर रही है। पुलिस उनको गिरफ्तार करेगी और उसके बाद जो कानून के मुताबिक उनके साथ कार्रवाई की जाएगी। इस पर जो मुश्तइल हुजूम था, उन्होंने वहाँ पर पुलिस के सामने ये कहा कि उन्हें अदालतों पर इंसाफ नहीं है और इसका फैसला जो है वो खुद करेंगे। इसके बाद जो वो हुजूम था, वो मुश्तइल हुजूम था, वो वहाँ पर जो मसीही बरादरी की इबादतगाह है उसकी तरफ बढ़ा, उसके अंदर दाखिल हो गया, वहाँ पर जलाओ घिराव किया, तोड़ फोड़ की और मसीही बरादरी की मुक़द्दस किताब इंजील के साथ तौहीन आमेज़ सलूक किया। वहाँ पर जो मसीही बरादरी का जो सलेब का निशान है उसको तोड़ा। उसके बाद ये मुश्तइल हुजूम जो है वो जो मसीही बरादरी की बस्ती है वहाँ पर गया, वहाँ पर तोड़ फोड़ की, जलाओ घिराव किया। इसके अलावा वहाँ पर जो शौकत मसीह नामी असिस्टेंट कमिश्नर हैं, उनकी जो रिहाइश है, वहाँ पे जो उनका दफ्तर है, वहाँ पर भी जाने की कोशिश की गई मुश्तइल अफराद की तरफ से। तो ये एक वाक़या पेश आया है गुज़िश्ता रोज़, और उसके पीछे जो है ये एक जो राजू और राकी नामी 2 अशखास हैं, उनके हवाले से कुरान पाक के मुक़द्दस औराक के साथ ही तौहीन कुरान पाक और तौहीन रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज दर्ज थे, साथ उनकी तस्वीरें चिस्पा थी और उन पर लिखा हुआ था कि वो किसी से डरते नहीं हैं, इसलिए अपनी तस्वीर भी साथ लगा रहे हैं। तो ये वाक़या पेश आया है, और इस वाक़े के बाद पाकिस्तान का जो एक इमेज है, पाकिस्तान की तस्वीर है, वो आलमी जो मुल्क हैं, आलमी जो पूरी दुनिया है, उसके सामने पाकिस्तान का इमेज किस तरह से गया है। तो यहाँ पर अब ज़रूरत इस अमर की है कि क्या हमारा दीन इस्लाम इस बात की इजाज़त देता है कि अगर इस तरह से कोई शख्स तौहीन मज़हब या तौहीन रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या तौहीन कुरान का मुर्तकिब होता है, तो उसको इस तरह से मुश्तइल हुजूम जो है वो सज़ा नहीं दिया करता, बल्कि पाकिस्तान एक इस्लामी रियासत है और यहाँ पर एक कानून है, तो उसके खिलाफ कानून के मुताबिक जो है वो कार्रवाई होती है। और इस्लाम हमें यही दर्स देता है, न कि इस्लाम हमें ये दर्स देता है कि इस तरह मुश्तइल हुजूम कानून को अपने हाथ में ले और इस तरह से जलाओ घिराव करे। इस्लाम इसकी कतई इजाज़त नहीं देता। तो यहाँ पर जो पाकिस्तान के उलमाए कराम हैं, उन पर एक भारी जिम्मेदारी आयद होती है कि वो अपना किरदार अदा करें,
جو پاکستان میں مسلم کمیونٹی ہے ان کو یہ بتائے کہ اس طرح سے اسلام میں یہ جلاؤ گھراؤ کرنا یا اس طرح سے قانون اپنے ہاتھ میں لینا جرم ہے اور اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ پاکستان ایک اسلامی ریاست ہے، یہاں پر ایک قانون موجود ہے اور ایسے توہین مذہب، توہین قرآن پاک، توہین رسالت کے مرتکب جو اشخاص ہیں ان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہوتی ہے۔ تو اس طرح سے یہ پاکستان کا جو امیج گیا ہے پوری دنیا میں وہ کچھ اچھا نہیں گیا ہے کہ ایک طرف پاکستان جو ہے وہ مغرب میں جب کوئی اس طرح کی توہین آمیز مذہب کے حوالے سے یا توہین رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے کچھ طرح کا واقعہ پیش آتا ہے تو پاکستان میں سب سے زیادہ مزاحمت ہوتی ہے، احتجاج کیے جاتے ہیں اور پاکستان کی جو کمیونٹی ہے اس کی طرف سے یہ کہا جاتا ہے کہ مغرب میں دوہرا معیار ہے۔ تو آج جو یہ واقعہ پیش آیا ہے، کیا اسلام اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ وہ جس طرح سے مذہب، جس طرح سے مسیحی برادری کے لیے ان کی مقدس کتاب، آسمانی کتاب انجیل ہے، وہ مسلمانوں کے لیے بھی اس کا احترام لازم ہے اور اس کو اس طرح سے اس کے ساتھ جو توہین آمیز سلوک کیا گیا ہے اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا، تو پاکستان میں بھی پھر اگر اس طرح سے جو مذہبی مقامات ہیں جو مسیحی برادری کے تو اقلیتوں کے، ان کو اس طرح سے جلاؤ گھراؤ نقصان پہنچانا جو ہے کسی طرح سے بھی جائز نہیں ہے۔ تو علماء کرام کی یہ بھاری ذمہ داری ہے کہ وہ اس سلسلے میں جو مسلم کمیونٹی ہے پاکستان کی ان کو یہ درس دیں، ان کو یہ تعلیم دیں۔ اس کے علاوہ جو حکومتی سطح پر اس معاملے کی چھان بین ہونی چاہیے، پولیس اس کی انویسٹیگیشن کرے اور اگر واقعی یہ دو اشخاص جو ہیں راجو اور راکی یہ توہین قرآن پاک یا توہین رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مرتکب پائے جاتے ہیں، اگر ایک انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو اس کے بعد ان کو قرار واقعی سزا بھی دینی چاہیے قانون کے مطابق، اور اگر وہ بے گناہ ثابت ہوتے ہیں تو یہ مشتعل ہجوم نے جس طرح سے گزشتہ روز مسیحی برادری کی مذہبی عبادت گاہ کو اور جو ان کی بستی ہے اس کا جلاؤ گھراؤ توڑ پھوڑ کی ہے، تو اس حوالے سے یہ جو مشتعل ہجوم ہے اس کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، کیونکہ پاکستان کا ہمسایہ ملک انڈیا ہے، وہاں پر بھی اگر کوئی اس طرح سے مسیحی یا اقلیتوں کے حوالے سے کوئی واقعہ پیش آتا ہے تو پاکستان میں مزاحمت ہوتی ہے، احتجاج کیا جاتا ہے۔ تو آج پاکستان میں اس طرح سے پاکستان کی طرف سے جو اقلیتیں ہیں، مسیحی برادری ہے، ان کی عبادت گاہ کو جلاؤ گھراؤ کیا گیا ہے، توڑ پھوڑ کی گئی ہے، یا جو پوری بستی ہے اس کا جلاؤ گھراؤ کیا گیا ہے، تو یہ کسی بھی طور پر درست عمل نہیں ہے۔ اگر واقعی یہ دو اشخاص راجو اور راکی یہ توہین مذہب کے، توہین قرآن پاک کے، توہین رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جرم کے مرتکب ہوئے ہیں تو ان کو سزا ملنی چاہیے، نہ کہ پوری آبادی کو، پوری بستی کو اس کی سزا دی جائے، یا جو مذہبی عبادت گاہ ہے اس کی توڑ پھوڑ کی جائے، یا جو مسیح برادری کی جو مقدس کتاب ہے اس کے ساتھ توہین آمیز رویہ اختیار کیا جائے۔ یہ عمل کسی طور پر بھی درست نہیں ہے، بحیثیت مسلمان اس عمل کی کسی طور پر بھی فیور نہیں کی جا سکتی، بلکہ اس کی مذمت کرنی چاہیے اور تمام علماء کرام جو ہیں پاکستان کے ان کو آگے آنا چاہیے، اس عمل کی مذمت کرنی چاہیے۔ تو جو اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں مذہبی جو طریقے سے ایک جو مشتعل ہجوم اس طرح کے حرکات کرتا ہے، اس سے پاکستان کا امیج پوری دنیا میں وہ اچھا نہیں جاتا ہے، کیونکہ اس سے قبل بھی پاکستان میں اس طرح کے واقعات ہو چکے ہیں، جس طرح KPK میں مشال کے ساتھ اس طرح کا ایک واقعہ پیش کیا گیا کہ اس کی جھوٹی ایک ID جو ہے سوشل میڈیا پہ، اس پہ کوئی اس طرح کا مواد جو ہے توہین آمیز مذہب کے حوالے سے مواد شیئر کیا گیا جو کہ اس نے نہیں کیا تھا، تو اس طرح کے جو واقعات ہیں وہ پیش آتے ہیں۔ تو اس واقعے میں ایک یہ بھی بات سامنے آئی ہے جس کی تصدیق ابھی تک نہیں ہوئی ہے، لیکن ایک جو خبر آ رہی ہے کہ جو راجو اور راکی نامی دو اشخاص ہیں جن کے حوالے سے یہ مبینہ طور پر توہین قرآن پاک اور توہین رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ان پر الزام لگایا گیا ہے، تو ان کا جو ایک لین دین تھا مسلم کمیونٹی کے ساتھ، تو یہ بھی ایک خبر آ رہی ہے کہ ان کا لین دین کا معاملہ تھا مسلم کمیونٹی میں کسی کے ساتھ، تو پھر اس کے بعد یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ تو اس واقعے کی مکمل چھان بین کرنے کی ضرورت ہے، حکومتی سطح پر پولیس کو چاہیے کہ انویسٹیگیٹ کرے اس معاملے کو، اور اگر واقعی یہ دو اشخاص جو ہیں یہ توہین قرآن پاک، توہین رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جرم
کے مرتکب پائے جاتے ہیں تو ان کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، اور اگر یہ بے گناہ پائے جاتے ہیں تو یہ جو مشتعل ہجوم ہے اس کو سزا ملنی چاہیے۔ تو ناظرین، یہ ایک جو واقعہ ہوا ہے اس کی جو تفصیل تھی وہ آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ پاکستانی قوم کو ہدایت عطا فرمائے، اور اس طرح کی اشتعال انگیزی سے اللہ تعالیٰ پاکستانی قوم کو بچائے رکھے، اور قانون جو ہاتھ میں اس طرح سے لے لیتے ہیں اس سے اللہ تعالیٰ ان کو بچائے۔ اللہ تعالیٰ ریاست پاکستان پر اپنا خصوصی رحم و کرم کا معاملہ فرمائے۔ اسی کے ساتھ آج کے اس ویلاگ میں اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔